हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम नज़र दुनिया पर। मगरबी मुल्क, ख़ास तौर से अमेरिका, इजराइल और यूरोपियन देश और उन जैसी सोच रखने वाली सरकारें अक्सर मुसलमानों को जज्बाती मामलात में उलझाने की लगातार कोशिश करती हैं। एक तरफ इजराइल में नई शिद्दत पसंद सरकार के बनने के बाद नेशनल सिक्योरिटी मिनिस्टर इतामार बेन गवीर ने मस्जिद अल अक्सा का दौरा करके एक बार फिर हालात में कशीदगी पैदा कर दी है। साथ ही दूसरी तरफ फ्रांस की बदनाम मैगजीन शार्ली हेब्डो ने ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला सैयद अली खामेनेई के कार्टून छापे हैं, जिस पर ईरान ने सख्त रिएक्शन दिया है। तेहरान में फ्रांस के एम्बेसडर को फॉरेन मिनिस्ट्री में तलब किया गया और ईरान में मौजूद फ्रेंच रिसर्च सेंटर को भी बंद करने का हुक्म दिया गया है। इसके अलावा एक अहम खबर इराक से है, जहां नए प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद शिया अल सुडानी ने डोनाल्ड ट्रंप सरकार के दौर में जनवरी 2020 में ईरान के जनरल कासिम सुलेमानी और इराक के हैदर शाबी के डिप्टी कमांडर अबू मेहदी अल मोहंदिस के बगदाद एयरपोर्ट के नज़दीक ड्रोन हमले से किए गए कत्ल के मामले पर एक बड़ा बयान दिया है। आखिर तक जरूर देखें। अगर आपने अभी तक मीडिया स्टार वर्ल्ड यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी दबाना ना भूलें। और अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें ताकि हमारी हर नई वीडियो की खबर आपको सही वक्त पर मिल सके। ताज़ा खबर के मुताबिक ईरानी फॉरेन मिनिस्ट्री ने मुल्क के सबसे बड़े मजहबी रहनुमा आयतुल्ला सैयद अली खामेनेई की बेअदबी करने के लिए फ्रांसीसी वीकली मैगजीन शार्ली हेब्डो के कदम के खिलाफ तेहरान में मौजूद फ्रांसीसी आर्कियोलॉजिकल एंड हिस्टोरिकल इंस्टीट्यूट बंद करने का फैसला किया है। ये इंस्टीट्यूट फ्रांसीसी एम्बेसी के कल्चरल डिपार्टमेंट का हिस्सा है, जो पुरानी फारसी एंटीक्स की स्टडी करता रहा है। प्रेस टीवी के मुताबिक ईरानी फॉरेन मिनिस्ट्री ने शार्ली हेब्डो की इस हरकत को ज़ायोनीवाद की इस्लाम मुखालिफ कार्रवाई और इंसानों के बीच नफरत और तकसीम को बढ़ावा देने के लिए मीडिया का गलत इस्तेमाल बताया है। कल थर्सडे को जारी एक बयान में ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री ने इस हफ्ते के आखिर में एक स्पेशल इशू में इस्लामी इनकलाब के लीडर आयतुल्ला सैयद अली खामेनेई के कई बेअदबी करने वाले कार्टून छापने के फ्रांसीसी मैगजीन के फैसले की सख्त अल्फाज में मजम्मत की है। इस मैगजीन ने दिसंबर की शुरुआत में कार्टून बनाने के लिए एक कंपटीशन का ऐलान किया था। ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री ने कहा है कि मैगजीन के जरिए इस तरह का हमलावर कदम दुनिया के तयशुदा एथिकल उसूलों की खिलाफ वर्जी, मजहबी मुकद्दसात की बर्बर बेहुरमती, सियासी और मजहबी जिम्मेदार के खिलाफ एक नापाक कदम और सरकारी सिंबल्स और ईरानियों के कौमी उसूलों के खिलाफ गुनाह है। मिनिस्ट्री ने कहा कि इन बेअदबी वाले कार्टून के जवाब में फ्रांसीसी इंस्टीट्यूट को बंद करना पहला कदम है। ईरानी फॉरेन मिनिस्ट्री ने कहा है कि शार्ली हेब्डो के बेअदबी वाले कदम से एक बार फिर पता चलता है कि यहूदीवाद यानी ज़ायोनिज्म ने इस्लाम मुखालिफ जज्बात को भड़काने और समाजों और लोगों के बीच नफरत और तकसीम को बढ़ाने के लिए मीडिया का गलत इस्तेमाल किया है। इससे पहले वेडनेसडे को तेहरान में फ्रांस के एम्बेसडर निकोलस रोशे को फॉरेन मिनिस्ट्री तलब किया गया था। मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन नासिर कानानी ने इस मुलाकात में फ्रांसीसी एम्बेसडर से कहा कि ईरान किसी भी तरह से अपने मुकद्दस और इस्लामी, मजहबी और नेशनल उसूलों की बेअदबी बर्दाश्त नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि इजहार राय की आज़ादी के बहाने फ्रांस को दूसरे मुल्कों और मुस्लिम मुल्कों के मुकद्दसात की बेअदबी को सही ठहराने का कोई हक नहीं है। फ्रांसीसी एम्बेसडर ने कहा कि वो ईरान के प्रोटेस्ट को अपने मुल्क तक पहुंचा देंगे। इससे पहले ईरान के फॉरेन मिनिस्टर हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान ने शार्ली हेब्डो के बेअदबी वाले काम की मजम्मत करते हुए फैसला कुन रिएक्शन की धमकी दी थी। 4 जनवरी को उन्होंने कहा था कि मुल्क के सबसे बड़े मजहबी रहनुमा के कैरिकेचर छापने में इंटरनेशनल कानून की खिलाफ वर्जी है। अब्दुल्लाहियान ने एक ट्विटर पोस्ट में लिखा था कि एक फ्रांसीसी पब्लिकेशन के जरिए मजहबी और सियासी लीडर के खिलाफ कार्टून छापने का भरपूर और फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। हम फ्रांस सरकार को उसकी हद से बाहर नहीं जाने देंगे। उन्होंने यकीनी तौर पर गलत रास्ता चुना है। आपको याद दिला दूं कि ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री ने अब से पहले ईरान में गड़बड़ी और हंगामे भड़काने के इल्जाम में 12 दिसंबर को शार्ली हेब्डो समेत दर्जनों यूरोपीय लोगों और इंस्टीट्यूशंस के खिलाफ पाबंदियां लगाई थीं।
امیر عبداللہیان نے کہا کہ ہم نے شارلی ہیبدو کو پہلے ہی پابندی والی لسٹ میں رکھا ہے۔ فرانسیسی میگزین شارلی ہیبدو کی اظہار رائے کے نام پر بے ادبی اور غلط کارٹون چھاپنے کی لمبی تاریخ رہی ہے۔ ستمبر 2020 میں اس نے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف کارٹون کو پھر سے چھاپا جو اس نے پہلی بار 2015 میں جاری کیے تھے، جس سے مسلم دنیا میں غصہ اور پروٹیسٹ ہوئے تھے۔ اس کی وجہ سے 7 جنوری 2015 کو ایک خطرناک حملہ ہوا جس میں شارلی ہیبدو میں کام کرنے والے 8 لوگوں سمیت 12 لوگوں کی جان گئی تھی۔ ستمبر میں ایران میں مہسا امینی کی موت کے بعد شروع ہوئے ہنگاموں کے دوران اس میگزین نے بھی حملہ آور ایران مخالف رخ اپنایا۔ آپ کو بتا دوں کہ شارلی ہیبدو نے ایک خاص ایڈیشن میں آیت اللہ خامنائی کے کیریکیچر کو چھاپا ہے۔ یہ خاص ایڈیشن شارلی ہیبدو کے خلاف ہوئے پیرس آفس پر حملے کی 8ویں برسی کے موقع پر نکالا گیا ہے، جو پیغمبر محمد کے کارٹون چھاپنے کے میگزین کے فیصلے کا بدلہ لینے کا دعویٰ کیا گیا تھا۔ تہران میں موجود فرانس کا دہائیوں پرانا ریسرچ انسٹیٹیوٹ اس کی فارن منسٹری سے جڑا ہوا ہے۔ یہ 1983 میں 19ویں صدی کے آرکیولوجیکل ڈیلیگیشن اور ایران اسٹڈیز انسٹیٹیوٹ کے ایک ساتھ آنے سے بنا تھا۔ اس انسٹیٹیوٹ میں ایک بڑی لائبریری ہے جس میں 28,000 کتابیں ہیں۔ ایران کی طرف سے سخت ری ایکشن کے باوجود شارلی ہیبدو میگزین جھکنے کو تیار نہیں ہے۔ میگزین کی طرف سے کہا گیا ہے کہ اس نے بیتے کچھ مہینوں سے ایران میں سرکار کے خلاف ہو رہے پروٹیسٹ کی سچائی دکھانے کی کوشش کی ہے۔ اسی بیچ بغداد سے خبر ہے کہ عراقی پرائم منسٹر محمد شیعہ السودانی نے 3 سال پہلے بغداد ہوائی اڈے کے پاس امریکی ڈرون حملے میں مارے گئے ٹاپ ایرانی کمانڈر جنرل قاسم سلیمانی اور حشد الشعبی کے ڈپٹی کمانڈر ابو مہدی المہندس کو یاد کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کی ٹارگٹ کلنگ حقیقت میں عراق کی آزادی پر شرمناک حملہ تھا۔ انہوں نے ان دونوں مارے گئے کمانڈروں کو داعش کے خلاف کامیاب جنگ لڑنے کی وجہ سے کمانڈرز آف وکٹری کہتے ہوئے کہا کہ ان کا قتل عراق کی ریجنل انٹیگریٹی اور نیشنل سوورنٹی کی خلاف ورزی ہے۔ ان کمانڈروں کی ٹارگٹ کلنگ، جن کا ٹیررزم کو ختم کرنے میں اہم رول تھا، امریکہ اور عراق کے بیچ سمجھوتوں کی بہت بڑی بے ادبی اور خلاف ورزی تھی۔ انہوں نے اس موقع پر امریکہ کے سابق پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ سرکار کی مذمت کی۔ آپ کو بتا دوں کہ امریکہ نے 3 جنوری 2020 کو بغداد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے پاس ڈرون حملے میں IRGC کی قدس فورس کے کمانڈر جنرل قاسم سلیمانی اور عراق کی حشد الشعبی کے ڈپٹی کمانڈر ابو مہدی المہندس کا قتل کر دیا تھا۔ اس کے بعد 8 جنوری 2020 کو IRGC نے جنرل سلیمانی کے قتل کا بدلہ لیتے ہوئے میزائل حملوں سے عراق کے ویسٹرن صوبے انبار میں امریکی چھاونی عین الاسد کو نشانہ بنایا تھا۔ حال ہی میں ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی نے کہا تھا کہ جنرل سلیمانی نے اسرائیل اور امریکہ کے خلاف ریزسٹنس مورچے کو پھر سے زندہ، مضبوط اور ہتھیار بند کرنے میں بڑا رول ادا کیا ہے۔ آیت اللہ خامنائی نے قاسم سلیمانی کی قربانیوں کی تعریف کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کا بڑا کام اسرائیل اور امریکہ کے خلاف ریزسٹنس مورچے کی حفاظت کرنا، مضبوط بنانا اور ہتھیاروں سے لیس کرنا تھا۔ آیت اللہ خامنائی نے کہا ہے کہ ریزسٹنس مورچے کو نئے جذبے کے ساتھ زندہ کرنا سلیمانی کا بہت بڑا کارنامہ تھا۔ انہوں نے کہا کہ ریزسٹنس کے فزیکل، روحانی اور ذہنی پہلوؤں کو مضبوط کر کے سلیمانی نے انہیں امریکہ اور اسرائیل کے خلاف مضبوط کیا تھا۔ اسرائیلی زائنوادیوں کا سامنا کرنے میں فلسطینیوں کی مضبوطی اور عراق، سیریا اور یمن میں ریزسٹنس کی کامیابیوں کے لیے بھی انہوں نے جنرل سلیمانی کو ہی یاد کیا۔ آیت اللہ خامنائی نے داعش ٹیررسٹ کے خاتمے اور اس کی کئی جڑوں کو ختم کرنے کو سلیمانی کے اہم کارناموں میں گنواتے ہوئے کہا کہ شہید سلیمانی نے اس امتحان میں بھی اچھا کام کیا۔ انہوں نے جنرل سلیمانی کے کچھ خوبیوں کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ان کی ایمانداری ان سبھی خوبیوں پر حاوی تھی اور یہی وجہ ہے کہ اللہ نے انہیں اس طرح مشہور کیا اور دنیا میں عزت اور تعریف کا مقام عطا کیا۔ میرا سمجھنا ہے کہ امریکہ کی طرف سے سلیمانی اور مہندس کو قتل کیے جانے سے ایک بڑی تبدیلی یہ آئی ہے کہ ایران اور عراق کی نہ صرف سرکاریں بلکہ عوام بھی ایک دوسرے کے کافی نزدیک آئے ہیں، اور اب یہ بات دونوں طرف بلکہ پورے علاقے میں صاف ہے کہ امریکہ ان سبھی ملکوں کا دشمن ہے۔ یہی وجہ ہے کہ 2020 کے بعد امریکی فوجوں کے خلاف عراق اور سیریا میں حملے تیز ہوئے ہیں۔ میڈیا سٹار ورلڈ لگاتار نظر رکھے ہوئے ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ آج کا ایپیسوڈ کیسا لگا کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ تھینک یو، دھنیہ واد، شکریہ۔ جے بھارت، جے ہند۔ میڈیا سٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔
اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں۔ اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔